حضرت علامہ مولانا مفتی محمد علامہ شہزاد اتاری خطیب جامع مسجد میاں محمد اسماعیل ہر سال مسلمان 12 ربیع الاول کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت اس پر خوشیاں مناتے ہیں اور یہ خوشیاں منانا بنیادی طور پر اللہ کے اس احسان کا شکریہ ادا کرنا ہے کہ اللہ کریم نے کائنات کا سب سے بڑا نبی اللہ نے ہمیں عطا کیا اور ہمیں یہ سعادت دی کہ ہم اس عظیم نبی کی امت میں ہیں کہ جو نبی تمام نبیوں کا بھی نبی ہے اور پوری کی پوری کائنات اللہ نے اس محبوب کے لیے پیدا کی ہے۔ ہر سال 12 ربیع الاول کو عاشقان رسول نبی علیہ السلام کا میلاد منا کے حضور سے محبت، عقیدت اور عشق کا اظہار کرتے ہیں اور دنیا کو پیغام دیتے ہیں کہ اسلام کا وہ تصور کہ جو دنیا میں اس وقت پیش کیا گیا ہے، اسلام کا وہ تصور نہیں ہے بلکہ اسلام کا تصور ہے امن، اسلام کا تصور ہے عشق و محبت اور پیار ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ہمارے مذہبی جو ہوتے ہیں، جس طرح عید المیلاد النبی ہے، محرم کا مہینہ تھا، اس میں ہم نے فول پروف سیکورٹی جتنا بھی ہم سے ہو سکتا تھا وہ جتنے ہمارے وسائل تھے ہم نے سارے بروئے کار لائے تاکہ یہ امن اور امان سے گزر جائے اور دہشت گردوں کو ادھر کوئی موقع ہم نہ دے سکیں۔ ہمارے سارے فورسز، پولیس، ایف سی سب اس کی نگرانی کر رہے ہیں اور تمام روٹس پر جو ہے انشاءاللہ فول پروف سیکورٹی دی گئی ہے۔ سر، تھریٹ الرٹس بھی کچھ رومرز ہیں تو اس سے متعلق کیا کہیں گے؟ دیکھیں، تھریٹ الرٹس تو ہمارے دشمن بہت ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ساتھ میں ہمسائے ملک کی زمین استعمال ہو رہی ہے، ایک دشمن ملک کا پیسہ استعمال ہو رہا ہے، وہ اپنا زور لگا رہے ہیں، اپنا کوشش کریں گے، لیکن الحمدللہ ہمارے سیکورٹی فورسز نے ہمت اور حوصلے سے جو ہے ان کی ہر حرکت کو دیکھ لیا ہے اور ان کو پسپا کر دیا اور آج بھی انشاءاللہ یہ جلوس امن اور خیر سے گزر۔ سر، کتنی ڈپلائمنٹ کی گئی ہے؟ اگر ڈپلائمنٹ میرے خیال سے کتنا شہر اس کا بتا دیتا ہے، دو ڈھائی ہزار تک ہے اس میں تقریباً۔ سر، موبائل فون بند ہو رہے ہیں کوئٹہ میں اور جو دیگر شہروں میں جلوس برآمد ہو رہے ہیں کوئٹہ کے علاوہ، وہاں کس طرح کی ارینجمنٹس ہیں؟ دیکھیں، جہاں لوگوں کی زندگی کا مسئلہ ہوتا ہے، اتنے بڑے ایونٹ ہوتا ہے، اس میں اگر کچھ گھنٹوں کے لیے سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے موبائل آف ہوں تو میرے خیال میں اس میں کوئی مول نہیں ہے۔ سر، دیگر شہروں میں کوئٹہ کے علاوہ جو جلوس برآمد ہو رہے ہیں وہاں پر کیا؟ تمام شہروں میں ہم نے ڈپٹی کمشنر، آئی جیز، ڈی آئی جیز کو، ایس پیز کو، سب کو پابند کیا ہے کہ سارے جلوسوں کو فول پروف سیکورٹی آپ لوگ دے۔ اوکے۔